मसीह यीशु में आज की सुबह आपकी सलामती हो। खुदा आपको बरकत बख्शे और महफूज रखे। आज का दिन खुदावंद आपके लिए बड़ा मुबारक और बाबरकत बनाए। मेरे अजीजों, आज सुबह हम खुदा के कलाम मुकद्दस में से मुकद्दस यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 3 बाब और उसकी 27वीं आयत को देखेंगे। लिखा है, इंसान कुछ नहीं पा सकता जब तक उसको आसमान से ना दिया जाए। खुदावंद इस कलाम के जरिया से आप सबों को बरकत बख्शे। आमीन। देखिए मेरे अजीजों, यहाँ पर हमें खुदावंद का मुकद्दस कलाम हमें ये सिखाता है कि सबसे पहले इंसान को आसमान से मिलता है और फिर उसके बाद उसको जमीन पर दिया जाता है। हम सब जो है, ज्यादातर लोग जो है, इन चीजों को समझते नहीं है। हम इस जमीन को ही सब कुछ समझते हैं कि सब कुछ यहाँ पर ही है, और हम अपनी ज़रूरियात जिंदगी को पूरा करने के लिए हम जमीन पर रहते हुए किसी ना किसी तरीके से हम जो है अपनी जरूरत को पूरा करते हैं, इंसानों से मांगते हैं या कोई ना कोई जरूर तरीका निकालते हैं कि हमारी ज़रूरियात जिंदगी जो है वो पूरा हो सके। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि कलाम फरमाता है कि पहले जमीन पर से नहीं बल्कि आसमान पर से मिलता है। जब हम इस चीज को समझ लेंगे तो पहले हम जमीन पर नहीं मांगेंगे। बहुत सारे लोग हैं जो जमीन पर ही मांगते रहते हैं और आसमानी खुदा की तरफ नहीं देखते। हालांकि अगर पहले आसमान से मिलता है तो हमें पहले आसमान की तरफ निगाहें करनी चाहिए, दुआ करनी चाहिए, घुटनों के बल होना चाहिए यहोवा खुदा के सामने कि आसमान से हमें मिलता है पहले। तो मेरे अजीजों, फिर उसके बाद जमीन के ऊपर हमें मिलता है। मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है कि एक दफ़ा मैं बड़े एक ख़ास मकसद के लिए प्रेयर कर रहा था कि खुदावंद ये काम हो जाए, और मैं बड़े सालों तक दुआएं करता रहा, लेकिन वैसा ना हुआ। फिर तकरीबन कोई 6 महीने तक मैंने उस मकसद के लिए दुआ ना की। मैंने कहा शायद ये ना हो। मुझे खुदा ने ये सिखाया कि जिस मकसद के लिए मैं दुआ कर रहा था, खुदा ने मुझे दिखाया कि आसमान पर वो मेरी दुआ के जरिया से वो शय जो है वो कंप्लीट हो रही है। और मैंने जब ये दुआ जब मैंने ये देखा तो मैंने ऐसा किया कि दोबारा से मैंने दुआ करना शुरू कर दी कि पहले तो जिस चीज के लिए मैं दुआ कर रहा हूँ पहले वो आसमान पर बनती है, हमारी दुआओं के जरिया से, हमारे मांगने के जरिया से। जब हम यहोवा खुदा से मांगते हैं फिर उसके बाद हमें जमीन पर मिलती है। तो मेरे अजीजों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि जैसे जैसे आप अपने खुदा के सामने मांगते हैं, देखिए हम जमीन के ऊपर मांगते हैं इंसानों से, लेकिन इंसान तो मोहताज है इंसानों का ही। लेकिन यहोवा खुदा है जो किसी का मोहताज नहीं है। इंसान इंसान को शर्मिंदा कर देता है, लेकिन यहोवा पाक खुदा किसी इंसान को शर्मिंदा नहीं करता। इस वजह से आपको जिस भी शय की जरूरत है सबसे पहले अपने खुदा से मांगे, क्योंकि आसमान से पहले मिलता है और फिर जमीन के ऊपर इंसान को दिया जाता है। तो आसमान की तरफ निगाह कीजिएगा, क्योंकि आसमानों से मिलता है। खुदावंद आज के कलाम के जरिया से आप सबों को बरकत बख्शे। आमीन। पाक खुदा, आसमान और जमीन को कायम करने वाले खुदा,
آج صبح میں تیرا خادم ہوتے ہوئے تیرے لوگوں کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں۔ ریشا رابالا یا رابالا یا رابالا ریشا رابالا یا رابا بابا ریکو ریا رامالا سندی یا رابالا یا رابا ری بابا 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 ریشا رابالا یا رابا بابا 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 خداوند تیرے لوگ برکت پائے میرے یہوہ پاک خدا، میرے یہوہ پاک خدا، روٹی پانی میں، روپے پیسے میں، آمد و رفت میں، کاروبار میں، روزگار میں، نوکری پیشے میں تیری حضوری سے برکت ٹھہرے۔ جو بھی زندگی اس پیر کو سن رہی ہے اس کو برکت دے، اس کے خاندان کو، اس کے گھرانے کو برکت دے، کمی نہ رہنے دینا کسی شے کی، آسمان کھول دینا اپنے لوگوں کے لیے، اور میرے خدا کثرت کے ساتھ اپنے لوگوں کو برکت دینا۔ اے خداوند پاک خدا، آسمانی باپ، آج کا دن اپنے لوگوں کے لیے بڑا مبارک اور بابرکت بنانا، سارے کاموں میں برکت لے کر آنا یہوہ خدا، اور یا رابا لا یا رابا لا سندی یا رابا لا یا رابا، یہ پریئر تیرے لوگوں کے لیے بلیسنگ کا ذریعہ بن جائے۔ آج صبح ہم زمین کے لوگوں سے نہیں بلکہ آسمانی خدا کے سامنے جھکے ہوئے ہیں، اور آسمانی خدا سے مانگ رہے ہیں، لشکوں کے خدا ہم تجھ سے مانگ رہے ہیں خدا، برکت دے اپنے لوگوں کو سلامتی عنایت کر، اپنے لوگوں کو برکات سے مالا مال کر میرے خدا، دکھوں سے، بیماریوں سے، کمزوریوں سے بچا، پریشانیوں سے بچا۔ جو زندگی اس پریئر کو سن رہی ہے خدا، آسمان کھول کے ان کو برکت دے اور اپنی پاک برکات سے مالا مال کر۔ اے خداوند پاک خدا، میں دعا کرتا ہوں مقدسین لوگوں کے لیے، عالمگیر کلیسیوں کے لیے، خداوند ان کو برکت دے۔ خداوند پاک خدا، آسمانی باپ، ایماندار لوگوں کو برکت دے۔ خداوند اپنے خادموں کو، ان کے خاندانوں کو برکت دے۔ خداوند ان کی ضروریات زندگی کو پورا کر۔ خداوند ان کی خدمت میں برکت لے کر آ، سچائی کے ساتھ خدمت گزاری ادا کرنے کی توفیق عطا فرما میرے خدا۔ آسمانی باپ جلالی خدا، اسی طرح سے میں دعا کرتا ہوں خداوند پاک خدا، ملک پاکستان کے لیے، حکومت پاکستان کے لیے، افواج پاکستان کے لیے، پولیس کے لیے، رینجرز کے لیے، عدلیہ کے لیے، پیرامیڈیکل کا جو عملہ ہے، جتنے بھی ادارے کام کریں، میں سب کے لیے دعائیں خیر مانگتا ہوں۔ اگر کوئی بیمار، کوئی کمزور اس پریئر کو سن رہا ہے، اے خدا اس کی بیماری یسوع مسیح ناصری کے نام سے جاتی رہے، تندرستی سے سلامتی آئے میرے خدا تیری حضوری سے۔ اے خداوند، ہم یسوع کے نام سے بیماریوں کو نکل جانے کا حکم کر دیتے ہیں، کمزوریوں کو نکل جانے کا حکم کر دیتے ہیں۔ خداوند سلامتی کو مانگ لیتے ہیں، تندرستی کو مانگ لیتے ہیں، صحت یابی کو مانگ لیتے ہیں۔ خدا سلامتی کا بستر عنایت فرما دے اپنے لوگوں کو، جو بھی بیمار، کمزور اس پریئر کو سن رہی ہے، اس زندگی کو تندرستی، صحت دے میرے خدا۔ آسمانی باپ، ہر قسم کی بیماری، کمزوری یسوع مسیح ناصری کے نام سے جاتی رہے، اور تیرے لوگ برکت پائیں۔ ہماری دعا کو سننا، قبول کرنا، یسوع مسیح ناصری کے فتح مند نام سے، آمین۔ سو گاڈ بلیس یو جی، خدا مند آپ سبوں کو برکت بخشے۔ ہمیں بھی ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور اس دعا کو سنتے ہی آپ ایمان کے ساتھ کمنٹس میں ضرور آمین لکھا کریں، اور جب اس پریئر کو سنتے ہیں اپنی ضرور آنکھیں بند کیا کریں، اس صورت میں آسمان سے آپ کو بدلہ ملے گا اور آپ برکت پائیں گے۔ گاڈ بلیس یو، خداوند آپ کے ساتھ ہو۔